بیٹا ملک کی آزادی کے لیے قربان ہو جائے، اس کے گلے پر چھری چلتا ہے۔ بارہ کوٹ میں جب تحریک بارہ کوٹ چلی، اور بارہ کوٹ میں جہاں سید احمد شہید، رائے بریلوی شہید ہوئے، شاہ اسماعیل شہید ہوئے، وہی نواب صاحب کا بیٹا بھی شہید ہوا، اور شاہ عبداللہ